نہیں نجات کا ساما تیرے
انہا ساتھ مصطفیٰ، شان مصطفیٰ، مقام مصطفیٰ، ہماری مجلس کی ضرورت ہے ہی نام مصطفیٰ، ہماری مجلسوں کا پورا امتیاز ہے ہی عشق مصطفیٰ، ہے ہی محبت مصطفیٰ، ہے ہی ہمارا مسلک ہی محبت مصطفیٰ۔ سبحان اللہ۔ میں نے جو آیا مجھے صاحب علاوہ اس سے قبل عرض کرتا چلتا کہ آج میں نے کبھی کسی کی بھیجا تاریخ نہیں، یہ سب جانتا جو گلاب سے تشریف لائے سب جانتا، میں کہتا ہوں اپنے کریم کا میرا دین پارا اعلان کر مر گیا میرے ابو لگا بڑے اس مقام میں نے پڑا، میں کہتا ہوں اپنے کریم کا میرا دین پارا اعلان، لیکن حقیقت کو چھپانا بھی یہ زیادتی ہوتی ہے۔ آج آپ اس ہستی کے اس سے پاک میں بیٹھے ہیں جن کو تھوڑا سا میں نے بھی دیکھا، کیا کہہ رہا ہوں جانا نہیں دیکھا، لوگ کہتے ہیں ہم جانتے ہیں جی، لیکن میں کہتا ہوں میں نے دیکھا ہے جانتا نہیں، کیونکہ جاننے کے لیے ویسا ہونا پڑتا ہے، ویسا میں ہو نہ سکا لیکن دیکھا نہیں۔ آج جو یہ کہتے ہیں پنجابی کی اردو آج یہ کہتے ہیں کہ اسا بڑے بیٹھے، میں کہ تسا بڑے بیٹھے میں چلے ہو تمہوں کسی نہیں بیٹھے، جب کوئی بیٹھ سڑے تو کام بڑھ جاتا ہے، جب نگاہ پہ جائے محدث سے نہیں کوئی نہیں تو شاہ ملائک پر اثر دے، جب نگاہ پہ جائے شاہ ملائک تو سائیں احمد علی سرکار پر اثر دے، سائیں احمد سرکار عرض کرتا چلا جامع شاہ ملائک شاہ مجرار دربار شریف فریق پوری تعمیر جاری سنگر میں آپ محدث علی کو نہیں رکھا۔